رب العالمین نے فرمایا الستو بربکم، اے اولاد آدم یہ ساری نعمتیں دے کر تمہیں دنیا میں بھیجوں گا، تمہارے سر پہ شرافت کا تاج رکھوں گا، تو تم بتاؤ تمہارا رب کون ہے؟ میں تمہارا رب ہوں کہ نہیں؟ الستو بربکم، قالوا بلا، تمام انسانی روحوں نے اقرار کیا ہاں الہ العالمین تو ہی ہمارا رب ہے، ہم دنیا میں جا کر تیرے سوا کسی کو اپنا رب نہیں مانیں گے، تو ہی ہمارا داتا ہے، تو ہی ہمارا داتا ہے، تو بھی نا، تو ہی ہمارا داتا ہے۔ انسان جب اس دنیا میں آ رہا تھا تو اللہ نے یہ وعدہ لے لیا الستو بربکم، پھر انسان جب اس دنیا سے جائے گا تو برزخ کی پہلی سیڑھی پر سوال ہوگا من رب کا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دنیا میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا ہوگا، گنہگار ہونے کے باوجود برزخ کے پہلے پرچے میں کامیاب ہو کر جواب دے گا ربی اللہ، گنہگار ہونے کے باوجود۔ لیکن جو جبہ لمبا صافا براؤن کلر کا یا گرین تسبیح موٹے موٹے دانوں والی، چادر اوڑھی ہوئی سٹائل مخصوص، لیکن اللہ کے حقوق میں بندوں کو شریک کرتا ہوا مر گیا، جب اس سے پوچھا جائے گا من رب کا تو آئیں بائیں شائیں کرے گا، ہیں کیا پوچھا ہے؟ کیا منکا تھے وہ منکر لکیر آئیں گے، کہیں گے من رب کا، من رب کا، یہ کہے گا میں گیارہویں بیٹا تھا، وہ کہیں گے یہاں بھی کھانا پینا نہیں بھولا ہو حلوائی، من رب کا، من رب کا، کہے گا میری داڑھی دیکھیے، کنڈے کھاتا تھا کھلواتا تھا، تیجا ساتا چالیسویں کا چیمپئن تھا، اللہ کے فرشتے کہیں گے او حلوائی یہاں بھی کھانے پینے کی باتیں کرتا ہے من رب کا، نہیں بن پائے گی بات، فیل ہو جائے گا پہلے پرچے میں فیل، نیکوکار مارا جائے گا، گناہگار جیت جائے گا، ہی والا جیت جائے گا، اور بھی والا بس اس میں وفا کر دو اللہ ہی، اس میں وفا کر دو انشاءاللہ جنت کے داخلے سے کوئی چیز نہیں روک سکے گی تمہیں۔ ہاں اور ایک بات اور بھی، کمزوروں کا دل نہ دکھایا کرو، والدین کا دل بھی نہ دکھایا کرو۔ موحد صاحب، موحد صاحب کہیں توحید کے نشہ میں بوڑھی ماں کو نہ رلا دینا، بوڑھے باپ کو نہ رلا دینا، اگر خدا نخواستہ یہ چوٹ لگ گئی تو پھر بھی جہنم تیرا انتظار کر رہی ہے۔ بنیادی بات ہی میں وفا کر دو، وعدہ کر کے آیا ہے انسان ربی اللہ ربنا اللہ، قرآن کریم بھی شروع سے آخر تک اسی وعدے کی یاد دہانی کراتا ہے، وعدے کی یاد دہانی کرائی،
وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. آدم سے لے کر رحمت عالم تک تمام انبیاء اور رسول نے اللہ کی توحید بیان کرنے میں زندگی کا ایک ایک لمحہ گزار دیا. قرآن کریم کو پڑھنا شروع کیجئے. قرآن کریم کھلتے ہی تیرے دماغ پہ دستک دے گا الحمدللہ رب العالمین. یہی وعدہ یاد دلائے گا الحمدللہ رب العالمین. آگے پڑھتے جائیے. تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد یہی وعدہ یاد دلایا جائے گا اعبدوا ربکم اعبدوا ربکم ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ التی کنتم توعدون. رب العالمین نے فرمایا جو قوم عہد الست پر پورا اترے میرے سوا کسی کو معبود نہ مانے, میرے سوا کسی کو مسجود نہ مانے, میرے سوا کسی کو ہر جگہ موجود نہ مانے, میرے سوا کسی کو علام الغیوب نہ مانے. رب العالمین نے فرمایا میں انہیں خوف سے بھی بچاتا ہوں, حزن سے بھی بچاتا ہوں.